بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ لاک ڈاؤن کے دوران جہاں ہر شعبہ متاثر ہوا ہے، وہاں یہ آپ دیکھیں کہ ہوم ڈیلیوری بوائز کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو ابھی میں اس کی ویڈیو دکھاتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اسے سبسکرائب کر لیں۔ دو سال سے ڈلیوری کر رہا ہوں، تو جب سے لاک ڈاؤن اسٹارٹ ہوئے اس کے بعد آرڈرز ہمارے بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں اور ہمارے لیے مشکلات بھی ہوتی ہیں۔ پولیس والے راستے میں ہمیں روکتے ہیں، مسائل ہوتے ہیں، پر آرڈرز ہمارے پہلے دن اس پہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں۔ کال کر کے پہلے کنفرم کرتے ہیں کہ آرڈر ہے بھی کہ نہیں، پھر وہ اگر بولتے ہیں ہاں جی لے کے آؤ تو پھر لے کے جاتے ہیں، تو بائی ہینڈ تو ہم نہیں دیتے، سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں یا اسٹول کے اوپر رکھ کے دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ بھائی ڈلیوری کر کے واپس آؤ تو اس کے بعد ہینڈ واش کرو، 6 میل کے فاصلے پر رہو، اسپرے بھی کرتے ہیں اوپر تب اندر جانے دیتے ہیں، ایسے اندر جانے نہیں دیتے۔ اور کچن میں بالکل الاؤ ہی نہیں ہے، رائڈرز بالکل اوپر نہیں جا سکتے کچن۔ مشکلات سر یہی ہے کہ ہوٹلز بند ہیں، کھانا پینا ہم کر نہیں سکتے، تو گھر سے تو ہم لا نہیں سکتے کہ یہاں سے بالکل الاؤ ہی نہیں، ہم افورڈ بھی نہیں کر سکتے۔